السلام عليه وسلم اس ظاہر ہے جہاں تیرا رتبہ عباس خود علی نے بھی کئی بار کہا یا عباس جب نبی نے کہا حسنین میرے بیٹے ہیں جب نبی نے کہا حسنین میرے بیٹے ہیں فاطمہ زہرا پکاری میرا بیٹا عباس پوچھا عباس سے جب ان کا پسندیدہ لقا پوچھا عباس سے جب ان کا پسندیدہ لقب مسکرا کر کہا ساقائے سکینہ عباس تجھ کو جرات پہ ملا سب سے بڑا یہ انعام تجھ کو جرات پہ ملا سب سے بڑا یہ انعام بن گئی مشک سکینہ تیرا تمغہ عباس خود علی نے بھی کئی بار کہا یا عباس بن محمد والے محمد صلی اللہ علیہ وسلم